السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے لیے ایک اڑھائی کنال میں بہت ہی خوبصورت گھر لے کے آئے ہیں، ماشاءاللہ۔ یہ جس کا سب سے پہلے آپ فرنٹ ایلیویشن کا ویو کریں، ماشاءاللہ جی بہت ہی پیارا فرنٹ ایلیویشن ہے۔ اس کے بعد اس کا اندر سے ویٹ کرتے ہیں جی، آئیں جی آپ کو اس کا اندر کا وزٹ کرواتے ہیں۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے، اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہا کریں۔ ہمارا یوٹیوب چینل ہے ڈریمز ہوم مجورا بہت خوشاب، اسی طرح ہمارا فیس بک پہ بھی پیج ہے اور اسی نام سے ہمارا ٹک ٹاک پہ بھی پیج ہے۔ اسی طرح آپ ہمارے ساتھ پیار کرتے رہا کریں، اسی طرح ہم آپ کے لیے نئے نئے گھر لے کے آتے رہیں گے۔ ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ آپ ایک دفعہ گھر پورا وزٹ کریں انشاءاللہ، اور اس کے بعد اس کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو وہ آگے چل کے اس کی آپ کو ڈیمانڈ بھی بتاتے ہیں، اور آپ ہمارے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں، مکمل ویڈیو دیکھیں، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ ماشاءاللہ کیا بات ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر ہے جی۔